الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم زمین پر عرش کے انوار آنے والے ہیں زمین پر عرش کے انوار آنے والے ہیں مناؤ جشن کے سرکار آنے والے ہیں زمین پر عرش کے انوار آنے والے ہیں مناؤ جشن کے سرکار آنے والے ہیں گلوں سے کہہ دو کہ گلزار آنے والے ہیں گلوں سے کہہ دو کہ گلزار آنے والے ہیں تمام نبیوں کے سردار آنے والے ہیں گلوں سے کہہ دو کہ گلزار آنے والے ہیں تمام نبیوں کے سردار آنے والے ہیں اور خدا پاک کو اپنی اشکوں کی قیمتیں دے کر خدا پاک کو اپنی اشکوں کی قیمتیں دے کر ہم آنسیوں کے خریدار آنے والے ہیں خدا پاک کو اپنی اشکوں کی قیمتیں دے کر ہم آنسیوں کے خریدار آنے والے ہیں اور ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے ہم غلامان نبی ہیں ہمارا کیا ہے ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے ہم غلامان نبی ہیں ہمارا کیا ہے پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے منکرو تم یہ بتاؤ کہ تمہارا کیا ہے پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے منکرو تم یہ بتاؤ کہ تمہارا کیا ہے اور عاشقان رسول جب مدینے جاتے ہیں اور جیسے ہی سرکار کا روضہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں وہاں سے جیسے ہی لوٹ کر اپنے وطن آتے ہیں تو ہر کسی سے یہی کہتے ہیں کیا کہتے ہیں ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے ہم غلامان نبی ہیں ہمارا کیا ہے پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے منکرو تم یہ بتاؤ کہ تمہارا کیا ہے اور میں بتاؤں تمہیں دنیا کی حقیقت یارو جیسے ہی روضہ رسول کو دیکھ کر آتا ہے عاشق رسول تو اس کا دل کہتا ہے میں بتاؤں تمہیں دنیا کی حقیقت یارو میں بتاؤں تمہیں دنیا کی حقیقت یارو ان کے روضے کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے میں بتاؤں تمہیں دنیا کی حقیقت یارو ان کے روضے کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے اور اپنے دامن سے باندھ کر موتی میں نے ایک بے مثال رکھا ہے اپنے دامن سے باندھ کر موتی میں نے ایک بے مثال رکھا ہے یاد طیبہ میں جب بہے آنسو جان و دل سے اسے سنبھال رکھا ہے اپنے دامن سے باندھ کر موتی میں نے ایک بے مثال رکھا ہے یاد طیبہ میں جب بہے آنسو جان و دل سے اسے سنبھال رکھا ہے ڈوبتی کشتیاں بچانے کا یہ طریقہ نکال رکھا ہے لکھ کے کاغذ پہ یا رسول اللہ ہم نے دریا میں ڈال رکھا ہے
डूबती कश्तियां बचाने का ये तरीका निकाल रखा है। लिख के कागज पे या रसूल अल्लाह हमने दरिया में डाल रखा है। शहनशीन पर तशरीफ फरमा। उलमा इकराम, मशाइख निज़ाम, सादात इकराम और खुसूसन अपने तमाम तर कामों को छोड़कर, अपनी मसरूफियात को छोड़कर आने वाली इस जलसे में मेरी भोली भाली सुन्नी अवाम और पसे पर्दा रहकर सुनने वाली मेरी इज्जतदार माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का ये बेपाया शुक्र है कि जिसने हमें अपनी बंदगी और आका अलैहिस्सलाम की गुलामी से सरफराज फरमाया है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम उस मोहसिन इंसानियत पर जिसका कलमा पढ़कर हम और आप दाखिल ईमान हुए हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह वही नबी के जिक्र के लिए जिसका कलमा पढ़कर हम और आप दाखिल ईमान हुए हैं, वही नबी के जिक्र के लिए हम एक जलसे की शक्ल में अल्हम्दुलिल्लाह आज बमुकाम अहाता दरगाह शरीफ बंदरगुड़ा बहादुरपुरा की सरजमीन पर अल्हम्दुलिल्लाह जमा हुए हैं। हज़रात इकरामी, मैं बताता चलूँ आज की इस महफिल में जिन्हें सरपरस्ती करनी है, ज़ेर सरपरस्ती ज़ियाउल मशाइख हज़रतुल्लामा मौलाना सैयदी व मुर्शिदी सैयद शाह मोहम्मद कबूल बादशाह हसनी हुसैनी कादरी शुद्दारी साहब क़िबला जानशीन हज़रत कामिल अली अहमद उज़्ज़मान, ज़ेर सदारत मुफक्किर इस्लाम ज़ैनुल फ़ुक़हा हज़रतुल्लामा मौलाना मुफ्ती क़लील अहमद साहब क़िबला मदरसतुल आली दामत बरकातुल आलिया शेखुल जामिया जामिया निज़ामिया, ज़ेर निगरानी अलहाज हज़रत मौलाना फरीद अहमद खान वारिसी निज़ामी साहब क़िबला मदरसतुल आली दामत बरकातुल आलिया, जानशीन सज्जादा नशीन हज़रत सैयद हबीब अहमद साफ़ी शाह वारसी अलैहि रहमतुल रिज़वान। आज के इस बज़्म के खुसूसी खिताबात जो करने हैं, खिताबात के लिए जो ख़तीब अहले सुन्नत आपके दया मोहब्बत में खिताबात फरमाएंगे, सुल्तान खिताबत हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती हाफिज़ वक़ार सैयद सगीर अहमद नक़्शबंदी साहब मदरसतुल आली दामत बरकातुल आलिया नायब शेख हदीस जामिया निज़ामिया और साथ ही साथ उस्तादुल असातिज़ा हज़रतुल अल्लामा मौलाना इरफ़ानुल्लाह शाहनूरी मदरसतुल आली दामत बरकातुल आलिया बानी व मुहतमिम दारुल उलूम सैफुल इस्लाम। अल्हम्दुलिल्लाह ये दो खतीब हमारे बीच में मौजूद होंगे और साथ ही साथ आपके बीच में नौजवान आलिम दीन खतीब अहले सुन्नत हज़रतुल अल्लामा मौलाना आबिद हुसैन निज़ामी साहब कामिलुल फिक़्ह जामिया निज़ामिया का एक ईमान अफरोज़ बयान हमें और आपको समाप्त करना है। हज़रात इकरामी, हमारे इस इजलास के कारी क़ारी शहान जिनकी इतलात कलाम पाक से इस बज़्म का आगाज़ होना है, हबीबुल क़ुरआ हज़रतुल अल्लामा मौलाना हाफिज़ ग़ुलाम मोहम्मद खान मद्दसिल्लाहुल आली दामत बरकातुल आलिया उस्ताद मोहतरम बाबुल उलूम अनवार मोहम्मदी नाते रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हैदराबाद के सफ़ेद बल के सना खान रसूल कारी मोहम्मद असदुल्लाह शरीफ साहब और खुसूसन कमसी सना खान रसूल मोहम्मद अब्दुस सलीम मुल्तानी सल्लल्लाहु और हज़रत की कुछ देर आपके सामने सनाखानी भी होगी और निज़ामत के फ़राइज़ में अंजाम देने की सआदत हासिल करूँगा। मैं दिल की अता गहराइयों से सबसे पहले तो आने वाले तमाम उलमाए किराम का इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ जिन्होंने अपना एक टीम की वक्त निकाल कर इस महफिल को कामयाब बनाने में अपना हिस्सा रखा है। मैं सजादा नशीन की तरफ से और तमाम फर्जंदान की तरफ से आने वाले तमाम उलमाए किराम मशाइख निज़ाम सना खान रसूल अलखुसूसन अवाम का दिल की अता गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ। अब आइए हज़रात इकरामी, हम हमारे असलाफ और हमारे बुजुर्गान दीन के तरीकों पर चलते हुए हमारी महफिल का आगाज़
हम सबसे पहले चिराग कलाम पाक से करते हैं। मैं चिराग कलाम पाक के लिए मौतिमाना गुजारिश करूंगा हबीबुल कुरान हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज गुलाम मोहम्मद खान मदरसतुल आलिया दामत बरकातुल आलिया की बारगाह में वाए और अरीज़ाए चिराग पेश करने की सआदत सही हासिल करें। हमारी इस इजलास हमारी इस महफिल की कार्रवाई को चिराग कलाम पाक से आगे बढ़ाएं। स्टेजों पर आकर महफिल मिलाद में आकर आकाली सलाम की
چاہتا ایسے محفل میں رکھ کر جو ہے نا اپنی واہ واہ کرا لیں یا اپنی جو ہے نا لوگوں کے سامنے اپنی اہمیت بتائیں میجورٹی بتائیں، یہ نہیں مقصد، یہ نہیں ہوتا۔ جو علماء حقیقی ہوتے ہیں نا، جو عاشق رسول ہوتے ہیں، جو علماء اکرام سادات اکرام، جو سرکار کی سچی محبت اپنے دل میں رکھ کر ایسی محفلوں کو جو سجاتے ہیں نا، تو ان کا مقصد یہ ہوتا ہے، ایسی محفلوں کو سجانے کا مقصد ان کا یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کو آج مانگا یہ ہے، آج ہمارے بچوں کو دنیا کی تعلیم کے لیے ہم رات دن ان کے پیچھے محنت کرتے ہیں جو دنیا کے اندر ہمیں کام میں آنے والی ہے، لیکن دین تعلیم جو ہمیں یہاں پر بھی کام میں آنے والی ہے اور کل بروز محشر بھی کام میں آنے والی ہے، آج ہمارا دینی تعلیم کے لیے اتنا رجحان اپنا ذہن وہ بچوں کی طرف نہیں ہے، مگر دنیا کی تعلیم کے لیے ہم اس بچے کو رات دن محنت ہی کرنے لگاتے ہیں، رات دن اس کے پیچھے پڑتے ہیں۔ اور وہ بچہ اسکول میں جاتا ہے، اسکول میں وہ بچہ جب جاتا ہے تو وہاں پہ کانوینٹ اسکول جو رہتے ہیں، انگریز اسکول جو رہتے ہیں، وہاں پہ دین کی تعلیم بعض کالجز میں رہتی ہے، بعض اسکول میں رہتی ہے، بعض جگہ نہیں رہتی۔ اب وہاں پر بچوں کو زیادہ اکثر دنیا کی تعلیم کی طرف جو ہے نا رخ دلائی جاتی ہے، اب وہاں پر بچوں کو ہر فیسٹیول کی تعلیم بچوں کو یاد دلائی جاتی ہے، فلاں دن یہ فیسٹیول آئے گا اور تمہیں یہ دن چھٹی رہے گی، فلاں دن اس کا فیسٹیول رہے گا، یہ جینتی رہے گی، فلاں رہے گا، یہ رہے گا، 15 اگست رہے گی، 26 جنوری رہے گی، یہ بچوں کو ہمارے ذہن میں بٹھایا جاتا ہے اسکولس کے اندر، اسکول لیتے ہیں، وہاں جانے کے بعد بھی بچوں کو جو ہے ہمارے دنیاوی معاملات معلوم رہتے ہیں، دنیاوی چھٹیاں معلوم رہتی ہیں، یہاں کے حد تک کی جو ہے نا سب معاملات ان کو معلوم رہتے ہیں، لیکن دینی تعلیم سے دور رہنے کی وجہ سے وہاں کے بچوں کو جب کالج میں جاتے ہیں تو بڑے ہونے کے بعد بھی ہمارے بچوں کو یہ نہیں معلوم ہوتا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کا دن کون سا ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کس دن اس دنیا میں تشریف لائے، کون سے صحابی رسول کس دن اس دنیا میں تشریف لائے، نماز رسول کس دن اس دنیا میں تشریف لائے اور کب اس دنیا کو رخصت کر کے چلے گئے۔ آج ہمارے بچوں کو تو بہت دور کی بات، آج معاملہ تو یہ ہے ہمارے کئی لوگ تو قبرستان تک پہنچنے کے عالم میں ہیں لیکن ان کو معلوم نہیں ہے کہ کس دن کون سی جو ہے صحابی رسول کی جو ہے ولادت کا دن ہے، شہادت کا دن کون سا دن ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کا دن کون سا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کب اس دنیا سے رخصت کر گئے۔ آج ہمارے نوجوان بچوں کو تو چھوڑ دیجئے، ہمارے جو بڑے ہیں ان کو بھی نہیں معلوم، آج کئی ایسے لوگ جن کو معلوم نہیں ہے۔ تو ایسی محفلوں کو سجانے کا مقصد کیا ہوتا ہے، ایسی محفلوں میں آپ کو دعوتیں دے کر بلانے کا مقصد کیا ہوتا ہے، کوئی اپنی دکان چلانا چاہتا نہیں، کوئی اپنی جو ہے نا میجورٹی بتانا یا کوئی اپنی واہ واہ کرانا، تعریف کرانا یہ نہیں چاہتا، وہ یہ چاہتا ہے کہ ایسی محفلوں کو سجایا جائے اور عقائد اہل سنت و جماعت کے علماء کو یہاں پر بلایا جائے اور بلا کر یہاں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل مراتب کو بیان کیا جائے اور بچوں کو یہ ذہن نشین کر دیا جائے کہ ہمارے آقا کا اس دن ولادت کا دن ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس دن جو ہے دنیا میں تشریف لائے ہیں، 12 ربیع الاول کے دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں آئے، اور کئی معاملات کو ایسے اسٹیجوں کے ذریعے آپ تک میسج پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہاں یہ نہیں ہوتا کہ مشائخین کو بلایا جائے، علماء اکرام کو بلا کر جو ہے اپنا ایڈ کر لیں، نہیں، مقصد یہ ہوتا ہے علماء کو بلا کر تقریر کے ذریعے، خطابات کے ذریعے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل، ان کے مراتب، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بلندیوں کو بیان کیا جائے، صحابہ کرام کا کیا مقام ہے، نواسہ رسول کا کیا مقام ہے، انہوں نے کس طریقے سے اس اسلام اور شریعت کے لیے اپنا کنبا کا کنبا لٹایا ہے، اپنا گھرانہ کا گھرانہ جو ہے اس اسلام اور شریعت کو بچانے کے لیے لگایا گیا ہے، یہ تمام تر فضائل اور مناطق اور ان کے واقعات کو بیان کرنے کے لیے ایسے اسٹیجوں کو، ایسی محفلوں کو سجانے کا مقصد ہوتا ہے۔ کوئی یہ نہیں چاہتا اتنا خرچہ کرنا، عوام کو بلانا، عوام تک جو ہے میسج پہنچانا، علماء کرام کو بلانا، الحمدللہ یہ ہمارے لیے بڑی ہی سعادت مندی کی بات ہے کہ ایسی محفلوں کو۔ اب کچھ لوگ ہوتے ہیں جب محفل سجاتے ہیں تو کہتے ہیں کیا ضرورت بھائی سجانے کی، کیا بار بار جلسے کرنے کی ضرورت کیا ہے، آپ یہ دیکھو کہ ایسے جلسوں سے کیا ہو رہا، یہ کسی ایم ایل اے یا ایم پی کا جلسہ نہیں، یہ محفل کسی ایم ایل اے یا ایم پی کے لیے رکھی گئی نہیں، یہ سرکار کی ولادت باسعادت کے موقع پر رکھی گئی ہے، الحمدللہ یہ کسی کی واہ واہ کرانے کے لیے نہیں، سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف کو ہم بیان کریں گے تو کل بروز محشر یہ محفلیں ہمارے لیے کام آ جائیں گی۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی تعریف کے لیے محتاج نہیں ہے، ان کا گھرانہ کسی تعریف کا محتاج نہیں ہے، ارے جس کی تعریف خود خدائے پاک کرتا ہے، قرآن پاک میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کر دیا، اب جس کا ذکر خود خدا کی ذات بلند کر رہی ہے، اب ہماری زبانوں میں تو ایسی تاثیر نہیں ہے
طریقے سے اپنے محبوب کا ذکر خود خدا کی ذات نے کیا ہے ہم اس کے ذکر سے زیادہ ذکر کر سکیں, ان کی بلندیوں کو بیان کر سکیں, ان کے مراتب کو بتا سکیں. ایسی محفلوں کو سجانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ محفلوں میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے حالات کو بیان کیا جائے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی فضائل کو بیان کیا جائے, ان کی مراتب کو, ان کی بلندیوں کو بیان کیا جائے, اور تاکہ بیان کرنے کے بعد کل یہ محفلیں کل بروز محشر ہمارے لیے بخشش کا سامان بن جائے. یہی مقصد ہوتا ہے ایسی محفلوں کو سجانے کا, یہی مقصد ہوتا ہے علماء کو بلانا. اب لوگ بولتے ہیں کیوں کر رہے ہیں بھائی, کیوں کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں؟ ارے بھائی, جس کی ہاتھوں سے شفاعت ہونے والی ہے, جو ہمیں جنت میں پکڑ کر لے کر جانے والے ہیں, اب ان کی اجلاس نہیں سجائیں گے تو کس کے سجائیں گے بتائیے؟ کریں گے نا, اب پہلے بھی کیا گیا ہے اور اب بھی کر رہے ہیں, کل تا قیامت تک کرتے رہیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. کیوں نہیں کریں گے؟ زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا, اب جس کا کھا رہے ہیں اسی کا الحمدللہ گا رہے ہیں, یہ ہمارا مقصد ہے. ہم کل قیامت تک ہماری نسلیں جو ہے دشکین عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسے مناتے رہیں گے, کیونکہ شفاعت کرانے والے آتا ہے. 5,000 روپے اگر کسی سے اگر ادھار لیتے ہیں تو اس کا وہ مرنے تک اس کا احسان نہیں بولتے, اس کا مرنے تک انہیں سامنے آنے کے لیے نا بھائی وہ 5,000 روپے دیا تھا, بلکہ احسان اس کا سامنے آ جاتا. 5,000 کے تک یہ حالت ہے ہماری, جو جنت میں ہماری بخشش کروا کے لے کے جانے والے ہیں, اب ان کا احسان کیسا ہونا چاہیے بتائیے؟ ایک دن نہیں روزانہ میلاد منانا چاہیے ایک حساب سے اگر دیکھا جائے. دنیا کی دولتیں کیا ہیں جی, ہمارے کو وہاں رہنا ہے, وہاں رہنا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ایسے محفلوں سے آپ کو میسج ملے, یہی علماء کرام کی جو ہے محنتیں ہوتی ہیں, مشقتیں ہوتی ہیں. اور جو لوگ یہاں پر آ کے بیٹھتے ہیں نا, واقعے میں جو ہے ان کے دلوں میں عشق رسول ہوتا ہے. اب کچھ لوگ باہر ٹھہر کے جو نا تنقیدیں کرتے ہیں, ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں. ہم تو الحمدللہ کرتے تھے, کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. کئی علماء کرام بھی آپ کے بیچ میں آنے والے ہیں, اور کئی خطیب اہل سنت کے خطابات بھی آپ کو سماعت کرنا ہے. الحمدللہ ابھی آپ اپنی ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں حضرت العلامہ مولانا فضل صاحب اللہ کامل فی جامع نظامیہ کی آمد ہو گئی ہے, ان کا بھی ہم دل کی عطا کے حوالوں سے استقبال کرتے ہیں, خیر مقدم کرتے ہیں. حضرت گرامی قرات کرام پاک سے ہماری اجلاس کا آغاز ہو چکا ہے, اب ان کی بارگاہ سے رجوع ہوتے ہیں جس سے ہمیں خدا پاک کا پتہ چلتا ہے, یعنی کہ آپ کے اور ہمارے آقا انعامدار مدینے کے دائدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس سے رجوع ہوتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف کو بیان کرنے کے لیے الحمدللہ سراخان رسول بھی ہمارے بیچ میں موجود ہیں. میں بلا تاخیر تمثیل سراخان رسول محمد ابو سمی ملتانی سے گزارش کروں گا وہ منظوم نظرانی قدر پیش کرنے کی سعادت صحیح حاصل کریں. مائک پر محمد ابو سمی ملتانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ کی آمد ہو چکی ہے, دل کی عطا گہرائیوں سے استقبال کرتے ہیں, خیر مقدم کرتے ہیں.
Yeah.
Oh,
وشفيعنا ومولانا ومرجانا وأشرفنا
والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والصابرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه المصطفى ورسوله المجتبى صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفعنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلى الله تعالى عليه وسلم. نبی اور آلِ نبی پر ایک مرتبہ اول بند روزے پاک پڑھیں: اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد مع نجد والکرم منبع علم والحکم وآلہ واصحابہ وبارک وسلم صلاه و سلاما علیک یا رسول اللہ صلاه و سلاما علیک یا حبیب اللہ صلاه و سلاما علیک یا نبی اللہ صلاه و سلاما علیک یا صلى الله تعالى عليك وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وذرياتك وأهل بيتك أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله تبارك وتعالى کا بڑا شکر احسان عظیم کہ اللہ رب العزت نے ہمارا کو اپنی تمام پیدا کردہ مخلوقات میں انسان بنا کر پیدا فرمایا، اشرف المخلوقات کے درجے سر فراز فرمایا، اور نبی قول مقام تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت بابرکت میں پیدا ہونے کا اعزاز بخشا. الحمدللہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میلاد منانے والا اور آپ کے اصحاب، آپ کے صحابہ، اہل بیت اطہار، اولیاء اعظام کی تعظیم و تکریم بجا لانے والا منایا. الحمدللہ بڑے ہی خوش نصیب ہیں وہ حضرات جو اس محفل میں آئے ہوئے ہیں، کیونکہ داعیہ کی محفل کی تاریخ تو مل کر نہیں سکتا، اس لیے کہ یہ اولیاء اللہ کے آستانے سے وابستہ ہیں، نہ صرف وابستہ ہیں بلکہ قائم والے ہیں. جو اہل اللہ ہیں ان کا مشن تو یہی ہوتا ہے کہ قلب خدا تک، خدا کی مخلوق تک اللہ کا پیغام اور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی رسالت کا پیغام پہنچاتے رہے. تو یقیناً اللہ رب العزت نے ہمارے مقدر میں لکھا کہ آج ہم حضرت قاضی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارگاہ میں آ کر نبی کون مکان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعریف، آپ کے ذکر خیر کو سننے کا موقع اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا. تو موقع سامعین محترم، صاحب سجادہ تقدس مار حضرت الحاج فرید احمد خان پارسی نظامی ادام اللہ فید عمر عالیہ حدیث ملت حضرت العلامہ مولانا عرفان اللہ شاہ نوری سیفی ادام اللہ فید عمر عالیہ اور شیخ و شیوخ استاد الاساتذہ جن کی آمد آمد ہونے والی ہے، مفکر اسلام زن الفقہا حضرت علامہ مولانا مفتی خلیل احمد صاحب عبداللہ ادام اللہ قیودہم العالیہ، ضیاء المشعر حضرت علامہ سید شاہ قبول بادشاہ مقادری شبتاری ادام اللہ قیودہم العالیہ جن کی آمد ہونے والی ہے،
انشاءاللہ کچھ دیر میں آپ کے درمیان حائل رہوں گا، چونکہ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں تو نہ عالم کی حیثیت سے نہ مقرر کی حیثیت سے، چونکہ میں تو جامعہ جامعہ کا ادنا سا طالب علم ہوں، دراصل آج کا خصوصی خطاب استاد محترم حضرت العلامہ مولانا مفتی الحاج سید شاہ صغیر احمد نقشبندی صاحب قبلہ نائب شیخ رضی جامعہ جامعہ کا سننا تھا، لیکن ان کی طبیعت کی ناسازی کی بنا اس فقیر کو یہاں مقرر کیا گیا ہے، اور آپ کو حدیث ملت کا کتاب سننا ہے، پھر صدر محفل نگرانی محفل کا بھی کتاب جلیلہ سننا ہے، تو بس مولانا نائب شیخ الحدیث کی نیابت اور استاد الاساتذہ حضرت شیخ الجامعہ صاحب قبلہ کی تمہید بن کر ایک ادنا سا طالب ہو کر آپ کے سامنے حاضر ہوں۔ تو اللہ رب العزت نے جس قرآن پاک کو نازل فرمایا وہ قرآن اللہ رب العزت کا بالکل آخری کلام ہے، جس کے نزول کے وقت اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ آخری فیصلہ ہے، آخری ججمنٹ ہے، آخری کتاب ہے۔ اب آسمان سے تا دم محشر نہ کوئی کتاب نازل ہوگی نہ کوئی صحیفہ نازل ہوگا۔ اس قرآن مجید کے اندر اللہ رب العزت نے روزے اول سے لے کر روزے حشر تک جو جو معاملات ہونے والے ہیں سب کو اس کے اندر بیان فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے جس طریقے سے سردار الانبیاء امام الانبیاء بنا کر محفوظ فرمایا، اسی طریقے سے قرآن پاک کو سردار الکتاب ام الکتاب امام الکتاب کہا جاتا ہے، تمام کتابوں کی سردار۔ تو اب امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میدان محشر برپا ہونے تک چاہے عالم اسباب ہو عالم برزخ ہو اب کسی کتاب کی ضرورت باقی نہیں رہی، چونکہ خدا کا کلام ہے تبدیل ہونے والا نہیں ہے۔ اسی قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے اپنے محبوب سے فرمایا هو الاول والآخر والظاہر والباطن، وہی اول ہیں وہی آخر ہیں وہی ظاہر ہیں وہی باطن ہیں۔ تو اب ہمیں کسی اور کلام کی اب ضرورت باقی نہیں رہی۔ تو مولانا صاحب نے محترم یقیناً کسی اب کلام کی میں ضرورت نہیں ہے، اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم شیخ الاسلام شہزاد فاروق اعظم عارف باللہ حضرت امام محمد انوار اللہ فاروقی علیہ رحمت الرضوان بانی جامع جامعہ تحریر فرماتے ہیں، رفع ذکر پاک ثابت ہے کلام اللہ، رفع ذکر پاک ثابت ہے کلام اللہ سے، مطمئن ہوتے ہیں دل ذکر شہ لولاب سے، مطمئن ہوتے ہیں دل ذکر شہ لولاب سے۔ اس کی ترجمہ قرآن کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جس طرح قرآن اللہ کا آخری کلام ہے اس کے اندر ساری چیزوں کو جمع کیا گیا ہے، بس سمجھنے کی صلاحیت ہم کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنی عقلوں کو ٹھکانے پر لانے کی ضرورت ہے۔ اب یہ تو اللہ کے ولی کی بارگاہ ہے، الحمدللہ سماوانے میں بیٹھنے کا ہمیں موقع ملا، یہاں تو کوئی منکر میلاد تو نہیں ہوتا، لیکن نوجوان ہیں ضرور یہ کہوں گا جن کو ان کے سلیبس میں یہ لٹریچر لگا کر بتایا جاتا ہے کہ یہ بدعت ہے، یہ شرک ہے، یہ گمراہی ہے، اور بدعت گمراہی ہے اور گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے، تب اس کو سمجھیے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اللہ رب العالمین فرما رہا ہے اے بندو تم اپنے رب کی نعمتوں کا چرچا کرو، اے بندو تم اپنے رب کی نعمتوں کا چرچا کرو۔ اب چرچا کیسے کرنا ہے صاحب؟ کیا گان بازا لے کر نکلنا ہے؟ کیا ڈھول تاشا لے کر نکلنا ہے؟ کیا آتش بازی کرنا ہے؟ کیا روڑوں پر نکل کر ناچ گانا کرنا ہے؟
चर्चा कैसे होगा, खुदा की पहचान कैसे बयान होगी, खुदा की हमदो सना बयान कैसे हो, खुदा की नेमतों का शुक्र कैसे बजा लाया जाए, खुदा की नेमतों का चर्चा में कैसे करना है, तो कुरान से समझना है। कुरान को समझने के लिए नबी की हाल के सामने, नबी की अहले बैत अत्हार के सामने हमें जानवे अदब तय करना होगा, नबी के अहसाब के सामने हमें जानवे अदब तय करना होगा, अहले अल्लाह के सामने हमें जानवे अदब तय करना होगा, उलमाए रब्बानी के सामने हमें जानवे अदब तय करना होगा, तब जाकर हमें कुरान को समझ सकेंगे, वरना जिंदगी भर कुरान को कुरान की तरह अरबी टेक्स्ट समझकर कुरान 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 पढ़ते चले जाएं। कसम उस खुदाए रब्बे जुल जलाल की, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के बातों भी नहीं समझ सकते, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम की बातों हम समझ नहीं सकते। अब मासूमों से पूछा जाता है कुरान में है क्या मेलाद मनाना, कुरान में है तो हजरत बानी जामे जामे आ रहा है, आप इस तरीके से कृष्णगा ने इल्म की प्यास बुझाई कि बस दो दो मिस्रों में आपने नबी की शान को, नबी की मेराज को, नबी के जिक्र को, नबी के मौजजात को, जो जो नबी के नाम पर एतराजात होते हैं उन तमाम चीजों को नजर नहीं करके नजर में भी दो दो मिस्रों के अंदर बयान फरमाया। जैसा कि तहरीर फरमाते हैं, बस वो नूरे पाक के रब्बुल आलमीन पैदा हुए, बस वो नूरे पाक के रब्बुल आलमीन पैदा हुए, मबदाए कौनैन खत्म मुर्सलीन पैदा हुए। नूरे पाक के रब्बुल आलमीन तो मतलब समझ में आ गया कि अल्लाह का नूर है, पाक है, अल्लाह के महबूब हैं, तमाम अंबिया के सरदार हैं, इमाम हैं, बाइसे तकलीफ कायनात हैं, लेकिन मबदाए कौन आए खत्मुल मुर्सलीन पैदा हुए, इसको अहले इल्म जानते हैं, उलमाए से एहतराम बैठे हुए हैं, बड़ी जिम्मेदारी के साथ, बड़ी ही जिम्मेदारी के साथ कहूंगा, जैसे कुरान कह रहा हुआ अव्वल वल आखिर वल जाहिर वल बातिन, फरमाते हैं मबदाए कौन है कतमुल मुर्सले पैदा हुए, कायनात की इब्तिदा नबी की जात है और अंबिया पर नबुव्वत का सिलसिला खत्म करने वाली जात नबी की जात है, मबदाए कौन है कतमुल मुर्सले पैदा हुए, जान आलम क़िबला अहले यकीन पैदा हुए, जान आलम क़िबला अहले यकीन पैदा हुए, शुक्र इज्जत रहमतुल लिल आलमीन पैदा हुआ, जान आलम सारे आलमों की जान वो नबी पाक की जात मुकद्दसा है, क्यों रब ने फरमाया ऐ मेरे महबूब जहां तक मेरी कुदरत काम करती है वहां तक आपकी मुस्तफाई काम करती है, ऐ महबूब खालिक मैं हूं, रज़ाक मैं हूं, रिस्का देने वाला मैं हूं, लेकिन ऐ हबीब बांटने वाले आप, रिस्का देने वाला मैं हूं, रिस्के बांटने वाले आप हो, तमाम आलमों की जान नबी की जात क़िबला अहले यकीन पैदा हुए, क़िबला अहले यकीन पैदा हुए, कुरान पाक में बताया जा रहा है नबी कौन मक्का सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नमाज अदा कर रहे हैं, हालत नमाज में आसमान की जानिब अपनी नजरों को उठाते हैं, देखते हैं बार बार अपनी नूरानी आंखों से आसमान की तरफ देखते हैं, अल्लाह पाक का इरशाद होता है खद नरा तकल्लुब वजहिक फिस समा, ऐ हबीब, ऐ हबीब हमने आपका बार बार आसमान की तरफ देखना हमने समझ लिया है, ऐ हबीब बार बार आपकी निगाहों का आसमान की तरफ उठना हमने समझ लिया है, ऐ हबीब अगर आप क़िबला बदलना चाहते हो तो अपने क़िबले को बदल लीजिए, قد نرى تقلب وجهك في السماء فلن نولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام, ऐ हबीब अगर आप अपने क़िबले को बदलना चाहते हो तो अपने क़िबले को बदल लीजिए, तब बानी जामे जामे
جامعہ الرحمت الفان ارشاد فرماتے ہیں، جان عالم قبلہ اہل یقین پیدا ہوئے، تمام عالموں کی جان بھی ہے نبی اور قبلے کا یقین دلانے والی ذات بھی نبی کی ذات مقدسہ ہے۔ قبلے کا یقین دلانے والی ذات، قبلے کا تعجب کرنے والی ذات نبی کی ذات مقدسہ ہے۔ شکر کی عزت رحمت للعالمین پیدا ہوئے، خدا کا شکر کہ آپ رحمت بن کر آئے، یقیناً آپ رحمت بن کر آئے، دشمنوں کو اپنے سینے سے لگائے، دشمنوں کو اپنے سینے سے لگائے، دشمنوں کی غلطیوں کو معاف کیا، یہاں تک کہ اسلام میں نہیں جاؤں گا جو بڑھیا اور جو کچرا ڈالتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، صرف آپ اپنے کپڑے جھٹکتے اور مسجد روانہ ہو جاتے۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، فدا کا امی وابی، صحابہ کے ایمان کے متعلق پوچھا جاتا ہے، کیا صحابہ نے معراج منایا تھا؟ خدا را اس بات کو ذہن میں رکھ لیجیے، صحابہ نے جس طریقے سے نبی سے محبت کی ہے، جس طرح نبی کی میلاد منائی ہے، قسم خدا کی کل صبح قیامت تک سارے اہل سنت و جماعت نسل بعد نسل، قرن بعد قرن، نسل کے بعد نسل، زمانے کے بعد زمانہ آتا جائے گا، قیامت کا صبح شروع ہوگا، وہ میلاد منائیں گے، تو صحابہ میں سے کسی ایک صحابی کی محبت کی جب تک نبی
तू ने भी किताबों से मैंने भी निगाहों से फर्क है बारिश तेरे मेरे पीने में। तू भी किताब पढ़ा, तू भी मदरसा गया था, लेकिन हासिल करने में फर्क होता है। ये कहते फाजा से, अरे जो बांटने वाला है, जिसके हाथ में खजाने की चाबियां दे दी जाए, अल्लाह ताला इख्तियार दे दे, मुख्तार कुल बना दे, और जिस नबी को अल्लाह की सारी मखलूकात जान ले, इंसान को इंसान, शजर हजर जान ले, अरे जानवर नबी को जान ले, नबी को पहचान ले, अब वो नबी क्या भूखे रहेंगे, वो नबी क्या फाते रहेंगे। अगर नबी ने अपने पेट पर पत्थर बांधा तो फाते के लिए नहीं, और अपनी किताब दूसरे दिन फी अमल मौलूदी पर तैयार करके तारीख फरमा
ایک جگہ اندازہ رکھ لیے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, جب فرماتے ہیں جس نے نبی کی معراج کی تعظیم کی, جس نے نبی کے معراج کی تعظیم کی گویا اس نے اسلام کو زندہ کیا. سبحان اللہ. لیکن خدا کی افضل بشر ہے, ایسے بشر ہیں اگر یہ بشر ہے
اور کل جب نوجوان ہو کر اسٹیج پر آئے گا تو نبی کی ملاقات کا